مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام بزم دایا پیلا کو سلام ہم غریبوں کے آقا پہ ہر درود ہم فقیروں کے سرور پیلا کو سلام شہر یار ارم تاجدار حرم نوبا ہارے شفاعت پیلا کو سلام سید ظاہرا طیبہ جھلے احمد کی رارت پیلا کو سلام غوث و خواجہ رضا حمیدو مصطفیٰ پنجے گلجے بے لایات پیلا کو سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقت پیلا ہو سلام مجھ سے خدمات کے خود سیکھا گے ہارا رضا مجھ سے خدمات کے خود سیکھا گے ہارا رضا مصطفیٰ صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ صلوات و سلام علیکم یا حبیب اللہ صلوات و سلام علیکم یا حضرت بی فاطمہ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری رکھ اور قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے اللہ تو بڑا کریم ہے اور بڑا رحیم ہے ہم گنہگار سے اکار تیرے بندے ہیں یا اللہ جو کچھ پڑھا ہے جو کچھ سنا ہے پڑھنے کا سب کا سننے کا ثواب شروع سے لے کے آخر تک اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول فرما لے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے پاک سے جملہ انبیاء مرسلین جملہ صحابہ کرام بالخصوص سیدنا ابوبکر صدیق عمر فاروق اعظم حضرت عثمان ذو النورین مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے اس کا ثواب سیدہ خدیجۃ الکبریٰ امی عائشہ اور تمام ازواج مطہرات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے اس کا ثواب سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمۃ الزہرا امام حسین کریمین سیدہ زینب امام زین العابدین امام جعفر صادق امام موسیٰ کاظم امام علی رضا امام نقی امام جواد تقی امام اسر عسکری بالخصوص شیخ اعظم مرشد اعظم شہنشاہ بغداد و ولایت قطب مشرق و مغرب و شمال و جنوب قطب سماوات و الارض سرکار شیخ اعظم محی الدین عبد القادر جیلانی غوث اعظم کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے غوث اعظم کے وسیلے پاک سے جملہ بغداد شریف کے اولیاء کاملین حضرت بھائی عزیز بستامی سرکار سیدہ عثمان ہارونی سرکار خواجہ معین الدین حسن چشتی حضرت علی بن عثمان حجویری خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے قطب الدین فرید الدین نظام الدین صابر علاء الدین مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی سید سلار مسعود غازی سرکار وارث پاک مسولی شریف کے سادات مہرانہ شریف کلپا شریف بلگرام شریف سرکار سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے اس کا ثواب سرکار اعلیٰ حضرت حجت الاسلام مفتی آدم تاج الشریعہ اور قبہ رضویہ میں آرام کرنے والے تمام بزرگان دین کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے یا اللہ اس محفل میں جتنے لوگ یہاں پر حاضر ہیں ان کے جو عزیز و اقربا دنیا سے جا چکے ہیں سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے میں اپنے اجداد جداد جنیٹا شریف میں آرام کرنے والے تمام اولیاء کاملین کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے الہ آباد شریف میں آرام کرنے والے کنڈا میں آرام کرنے والے جتنے بھی اولیاء کاملین ہیں جتنے مرحومین مرحومات ہیں ہمارے سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما لے اے اللہ تو غفور رحیم ہے جو ابھی دفن ہوئے لوگ جن کی قبروں میں عذاب ہو رہا ہے یا اللہ غوث اعظم کی برکت سے ان کی قبر کے عذاب کو دور فرما دے اے اللہ جو بیمار ہیں تو شفا دینے والا ہے تو ہی شافی ہے تیرا نام شافی ہے تو ہی شفا دینے والا ہے کسی دوا میں کوئی شفا نہیں ہے
تو ہی شفا دینے والا ہے. اے اللہ جس پہ جتنے اسپتالوں میں تڑپ رہے ہیں, بیمار ہیں, پریشان ہیں, ان کی پریشانی کو دور فرما, بیماروں کو شفا عطا کر دے. جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے بیماروں نے انہیں شفا عطا فرما, بے گھروں کو گھر عطا فرما دے, بے اولادوں کو اولاد والا بنا دے, جو بچیاں بیٹیاں بغیر نکاحوں کے گھروں میں ہیں ان کے غیب سے رشتوں کے انتظام فرما دے. ہمارے جتنے علماء ممبر ہیں ان کی عمر میں, علوم میں, ان کے وقار میں, شہرتوں میں, رتبوں میں بلندیاں عطا فرما. اے اللہ مدینہ شریف کی حاضری عطا فرما, کعبہ شریف کے طواف کی توفیق عطا فرما, سرکار غوث اعظم کے روزہ مبارکہ کی زیارت عطا فرما. اے اللہ اس بار حج کی سعادت عطا فرما دے, ہم سب کو عطا فرما دے. اے اللہ اپنے پیارے محبوب کے وسیلے پاک سے جتنے لوگوں نے توبہ کی ہے ان سب کی توبہ کو قبول فرما لے. اللہ جنہوں نے داڑھی کی نیت کی ہے انہیں اس فتن کے دور میں یا اللہ انہیں پروردگار توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہمارے نفیس بھائی کو اور جتنے ان کے احباب ہیں پروگرام کراتے ہیں, تو ہی بہترین بدلہ دینے والا ہے, بہترین دنیا و آخرت میں بدلہ عطا فرما. اے اللہ جتنے حاضرین ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں, میں تو سب سے پوری دنیا کا بدکار انسان ہوں, یہاں تیرا کوئی نیک بندہ ہو اس کے صدقے سے تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. جو مانگا ہے وہ عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا ہو جو ہمارے حقوں میں بہتر وہ عطا فرما. ہندوستان میں سکون و امن فرما دے, تریپورہ کے مسلمانوں پر رحم فرما دے. جب تک دنیا میں رہے دین پر رہے, اسلام پر رہے, مذہب اہل سنت مسلک اعلی حضرت پر رہے, دنیا سے جائیں تو ہر مسلمان کے لب پہ جاری فرما کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول.